هاو شيل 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 غفل لا خلا فلوس كم هذا 4 تو روتي كني باقي 24 سو بنتے او 10 10 کو سمجھا جا جا 1 2 3 هلو هلا هذا ايه تي دينا بنو ولا تشمي 24 سو بنتا ها لا قبي حليب لا قبي حليب شو خايف قبالي بیا سعودی لا هذا ايه تو پیسے تھوڑے حساب کر حساب کر حساب 2800 بنتے 400 روٹی گتے ہاں ہاں وہ در ہے ہوا گول باقی 400 بحر کر ہے ہوا گول باقی 400 ہاں 400 خلاص اوے جی میں بگال بگال اقبال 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 تو سو اقبال وش ہوا گول میتار اقبال ہاں میتار یال حق اقبال میتار ہوا گول یال حق مگادی بیا بوٹا بیا بوٹا سدانی کیرا بوٹا بوٹا کیرا بوٹا او جو پیڑو بدنا جو کون ہے او تیرا ہندا کفیر تے بنا تا جی ہے سدانی ہے نا پاکستانی تھی بہتانی پاکستانی امار اگے نا اے ہو اڑنا جا کے شیبا او او شیبا او دے ادری ہاں ہاں حاسب حاسب ہو 200